बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सवाल उठ रहा है कि वज़ीर आज़म इमरान खान मोहसिन पाकिस्तान के जनाजे में क्यों नहीं गए। सवाल उठ रहा है कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान अपने सबसे करीबी दोस्त, सबसे पुराने दोस्त, इस तहरीक के सबसे पुराने साथी नईम उल हक़ के जनाजे में क्यों नहीं गए। सवाल उठ रहा है कि अपने क्रिकेट के ज़माने के बेहतरीन दोस्त अब्दुल कादिर के जनाजे में वज़ीर आज़म क्यों नहीं गए। इन सवालों का जवाब हमने जानने की कोशिश की है। वो जवाब क्या है वो आपसे शेयर करते हैं, लेकिन सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट कि हमारे चैनल कराची डायरीज़ को अगर आप चाहें तो सब्सक्राइब कर लें ताकि हम और आप जुड़े रह सकें। दोस्तों, वज़ीर आज़म इमरान खान साहब नईम उल हक़ के कितने करीब थे ये सब जानते हैं उन्होंने, और सारी दुनिया ने देखा कि वो हर वक्त उनकी तस्वीर भी साथ आती थी, कहीं जाते थे, बिल्कुल दोनों एक दूसरे से जुड़े रहते थे, नज़र आते थे। लेकिन जब नईम उल हक़ का इंतकाल हुआ तो वज़ीर आज़म साहब उनके जनाजे में शिरकत नहीं कर पाए। उसकी क्या वजह थी? पूरी मीडिया में, पूरे सोशल मीडिया पर इस बारे में तनकीद हुई। अब्दुल कादिर साहब जो लेग स्पिन के बादशाह, बल्कि जो मुअज्जिद कहलाते हैं, और मॉडर्न क्रिकेट में लेग स्पिन को जिन्होंने नई जहद बख्शी, उनके इंतकाल में भी वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा, हालांकि क्रिकेट के दिनों से लेके आखिर तक दोनों में बड़े गहरे रवाबित रहे, लेकिन वज़ीर आज़म उनके जनाजे में भी नहीं गए। क्या वजह थी इसकी? ऐसे सवाल उठते रहे कि आखिर क्या वजह है कि वज़ीर आज़म जनाज़ों में नहीं जाते। सोशल मीडिया पे करंटली ट्रेंड चल रहे हैं और ये बातें की जा रही हैं कि कुछ जादू टोने का असरात हैं, और बहुत सारे, आपको पता है, अभी कुछ दिनों पहले शहबाज शरीफ साहब ने भी ये फरमाया था कि जब तक इस मुल्क से जादू टोने ख़त्म नहीं होंगे ये हुकूमतें और ये मामलात ऐसे ही चलते रहेंगे। बहरहाल वो एक सियासी बयान था, यकीनन सरासर सियासी बयान था। एक इस तहकीक के दौरान, इस रिसर्च के दौरान एक आर्टिकल नज़र से गुज़रा। उस आर्टिकल के एक था कि मलिक आज़म ख़ान साहब नवाब थे और वज़ीर आज़म इमरान खान के उस वक्त दोस्त थे जब वो क्रिकेट की दुनिया के एक बड़ा नाम थे। तो इमरान खान साहब उनके घर पे अक्सर जाया करते थे रातों को, और फिर उसमें रुका करते थे वहाँ पर। तो उस कॉलम के मुताबिक वज़ीर आज़म इमरान खान साहब जो को एक दफ़ा रात में दरवाज़ा खटखटाया कमरे का, दरवाज़ा खोला तो मुलाजिम खड़ा था और मुलाजिम ने कहा कि नवाब साहब का इंतकाल हो गया है, यानी उनके दोस्त का। वज़ीर आज़म साहब ने, यानी इमरान खान साहब ने उस वक्त यह कहा कि अच्छा ठीक है, और फिर वो अपना सामान लेके वहाँ से चले गए, न जनाजे में आए न तदफीन में। ये पढ़कर मुझे कुछ हैरत हुई, और जब मैंने इस बारे में गौर किया तो फिर देखा कि कॉलम तो जनाब मोहतरमा गरीदा फ़ारूकी साहिबा ने लिखा है। तो इसकी क्रेडिबिलिटी के ऊपर फिर सवाल उठ गए। अगला फिर एक और चीज़ नज़र आई, मरियम नवाज़ साहिबा का बयान था कि इमरान खान तो अपनी वालिदा के जनाजे में भी नहीं आया। ये बात उन दिनों थी जब नवाज़ शरीफ साहब ने कुलसूम नवाज़ के जनाजे में नहीं आए, बल्कि उनकी मैयत को पाकिस्तान भेज दिया गया था। खदशा था कि आऊँगा तो गिरफ़्तार कर लिया जाऊँगा, लेकिन वो जनाजे में, तदफीन में यहाँ नहीं पहुँचे, और उनकी तदफीन पाकिस्तान में हुई। ये सारी दुनिया दे देखा। और जब ये सवाल उठा था तो मरियम नवाज़ साहिबा ने ये बयान दाग दिया, और इस बयान के बाद फिर मैंने इसको भी रिसर्च किया, और फिर ये तस्वीर मेरे सामने आई। वज़ीर आज़म इमरान खान अपनी वालिदा शौकत खानम के तदफीन के मौके पे हमें नज़र आए, वालिद के इंतकाल के मौके पर इमरान खान साहब नज़र आए। तो ये दोनों बातें तो यहाँ गलत हो जाती हैं। गरीदा साहिबा का भी अगर गौर किया जाए तो हमें, क्योंकि वो पार्टी बनना है, उसमें न्यूट्रल रहना है, वो भी उनकी क्रेडिबिलिटी फिर सवाल उठता है। बहरहाल वो एक एंकर हैं, सीनियर हैं, बड़ा नाम है, कहीं ना कहीं से उन्होंने ये बात शायद दुरुस्त मालूमात की हों, लेकिन मैं इतने आराम से इन बातों पर यकीन नहीं कर सकूँगा, और शायद आप लोग भी ना करें। अब ये बात हुई कि अब्दुल कादिर साहब की नमाज जनाजा में क्यों नहीं गए। इस मामले में एक गलती तो ज़रूर हुई। वज़ीर आज़म इमरान खान साहब की जानिब से एक ट्वीट आया जिसमें उन्होंने कहा कि
ڈاکٹر عبدالقدیر کی وصیت کے مطابق ان کو شاہ فیصل مسجد کے احاطے میں دفن کیا جائے گا، سپرد خاک کیا جائے گا، جبکہ ان کے گھر والوں کا یہ بتانا تھا کہ ان کی وصیت تھی کہ ان کو ایچ قبرستان میں سپرد خاک کیا جائے، اور اسی کی وصیت کے مطابق ان کی تدفین پھر ایچ قبرستان میں ہوئی۔ یہاں پر باضابطہ یہ بات بھی بتاتے چلیں کہ ان کے گھر والوں سے یہ بات کہی گئی تھی کہ ان کا کیونکہ پروٹوکول بڑھا ہے، وزیر اعظم عمران خان صاحب بھی یہ کہتے ہیں کہ وہ ایک بہت قداور شخصیت ہیں ڈاکٹر قدیر، تو ان کی تدفین شاہ فیصل مسجد کے احاطے میں کی جائے تو زیادہ اچھا رہے گا۔ وہاں پر بڑا ایک ظاہر سی بات ہے اعزاز رہتا ہے، دنیا بھر کی شخصیات اس مسجد کو وزٹ کرتی ہیں، تو وہاں ہمارے محسن کا ایک آخری آرام گاہ ہوگی، تو وہ ایک بڑا اچھا رہے گا۔ لیکن ان کے گھر والوں کا اصرار تھا کہ وصیت یہی ہے اور یہ ہمارے خاندانی ایک سلسلہ چلتا آ رہا ہے، تو ہمیں تدفین یہی کرنا ہوگی۔ ڈاکٹر عبدالقدیر کے گھر والوں کا بھی یہ کہنا ہے کہ اس جنازہ گاہ کی جو تعمیر تھی اس قبرستان میں، وہ ڈاکٹر عبدالقدیر نے خود اپنی جیب سے کرائی تھی۔ 20-22 لاکھ روپے کا لگ بھگ ایک چیک دیا تھا، جس کے بعد یہاں جنازہ گاہ تعمیر ہوئی تھی اور ان کی خواہش تھی کہ یہاں تدفین کی جائے۔ تو بہرحال یہ ایک الگ چیز ہے، لیکن ہاں یہ وزیر اعظم عمران خان کے ٹویٹ میں یہ غلطی ہمیں نظر آئی کہ انہوں نے شاہ فیصل مسجد کا ذکر کیا کہ ایسی وصیت تھی، جبکہ وصیت کچھ اور تھی۔ لیکن یہ غلطیاں انسان سے ہو جاتی ہیں۔ اب رہ گئی بات کہ ڈاکٹر عبدالقدیر کے جنازے میں وزیر اعظم کیوں نہیں آئے، اس کے کئی وجوہات ہیں جو ہمیں پتہ لگا ہے اور بڑے اہم اور قریبی ذرائع وزیر اعظم کے بتاتے ہیں۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ وزیر اعظم عمران خان کو اس وقت شدید ترین سیکیورٹی خطرات ہیں۔ ان کو جو ہماری خفیہ ایجنسیاں ہیں اور جو سیکیورٹی ادارے ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ آپ کی جان اس وقت ہر طرف سے نشانے پر ہے، تو آپ کے لیے آپ کو سیو کرنا ہمارے لیے بہت ضروری ہے۔ وزیر اعظم عمران خان کو خطرات کن سے ہیں؟ وزیر اعظم عمران خان صاحب نے آپ کو پتہ ہے دنیا بھر کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کیا کیا نہیں کہا۔ اقوام متحدہ کے فورم ہو یا پھر ان کی پریس کانفرنس ہو، ان کے جو میڈیا فورمز ہوں، وزیر اعظم نے وہاں جا کر بھی یہ کہا ہے، دو ٹوک انداز میں کہا ہے کہ آپ کی جنگ کی وجہ سے، آپ کی جو آگ تھی اس کی وجہ سے پاکستان کا ہر گھر جھلس رہا ہے۔ وزیر اعظم عمران خان نے یہ دنیا کو باور کیا تھا کہ امریکہ نے کتنی بڑی غلطیاں کی اور اس کی وجہ سے پاکستان آج مسائل میں گھرا ہے، دہشت گردی کی آگ میں جل رہا ہے۔ وزیر اعظم عمران خان صاحب نے دنیا کو یہ واضح کیا کہ اسلام فوبیا تم بند کر دو اور پاکستان میں اور دنیا کے اندر جتنے بھی مسلمان ہیں ان کو تنگ کرنا بند کر دو۔ یہ ذہنی بیماری ہے جو آپ لوگوں کے ذہنوں پر سوار ہے، اسلام کا انتہا پسندی سے کوئی تعلق نہیں۔ وزیر اعظم عمران خان صاحب نے کشمیر کا مقدمہ دنیا کے اندر جس انداز میں اٹھایا اس کی کوئی نظیر نہیں ملتی۔ وزیر اعظم عمران خان صاحب نے امن کے لیے جو اقدامات اٹھائے اس کی کوئی مثال نہیں ملتی۔ کوئی اور ملک، کسی اور ملک کا سربراہ اس طریقے سے امن مذاکرات کی بات آج تک کرتا ہوا نظر نہیں آیا، اور افغانستان میں اس کے نتیجے میں ہم نے دیکھا کہ کیا سچویشن پیدا ہوئی۔ طالبان سے مذاکرات ہوئے، امریکہ نے ان کی باتیں مانی اور آج وہاں طالبان کی حکومت دوبارہ آ چکی ہے۔ اور اب یہ ٹرانزیشن بہرحال اس کا ایک طریقہ کار جو بہتر ہو سکتا تھا، لیکن امریکہ کی اپنی بے وقوفیوں کی وجہ سے وہ اس طریقے سے نہیں ہو پایا اور طالبان نے وہاں کنٹرول کیا، اور جو ان کی گورنمنٹ تھی، جو سو کالڈ منتخب حکومت تھی، وہ ساری وہاں سے فرار ہو گئی۔ خیر دیٹس اے ڈفرینٹ سینیریو، لیکن اس سارے کیسز میں آپ غور کیجئے کتنے دشمن عمران خان نے پال لیے ہوں گے، اور ہر دشمن کی آنکھ میں وہ کھٹک رہا ہے۔ وزیر اعظم عمران خان صاحب کو اس وقت ہر طرف سے خطرات ہیں، یہ کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے۔ اس بارے میں یہ بات سوال اٹھائے جا سکتے ہیں، کیا سیکیورٹی خطرات کے باوجود وزیر اعظم کو وہاں جانا نہیں چاہیے تھا؟ میری اپنی رائے میں وزیر اعظم عمران خان صاحب کو وہاں جانا چاہیے تھا، لیکن بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ انتہائی سخت پروٹوکول جب دیا جاتا ہے تو اس کے نتیجے میں ہمیں یہ نظر آتا ہے کہ وہاں عام جو پبلک ہے وہ پھر سفر کرتی ہے، وہ اپنے ہیروز کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے نہیں جا پاتی۔ یہ ہم نے دیکھا عبدالستار عیدی کی نماز جنازہ میں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ اگلے ویلاگ میں، اپنے دعاؤں میں بہت
ملتے ہیں انشاءاللہ اگلے ولاگ میں. اپنی دعا میں بہت یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.